بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ ویدر رپورٹ کچھ اس طرح ہے کہ آج 16 جولائی صبح کے 7 بجے ہیں اور اس وقت بھارت کے مشرقی ایریاز میں اس وقت بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ جبل پور کے اور اس کے ساتھ ساتھ ناگپور کے کافی ایریاز میں، ساؤتھ بھارت کے کچھ ایریاز میں اس وقت بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ اپنا گجرات، راجستھان کے، اپنا مشرقی بھارت کے کافی ایریاز کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش کے کافی ایریاز میں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا اتر بھارت کے کافی ایریاز میں بھی اس وقت بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ جبکہ اگر پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کے کافی ایریاز میں اس وقت موسم خشک ہے، مگر پنجاب کے کافی ایریاز میں، سیالکوٹ، لاہور کے ایریاز میں، خوشاب، جنگ صدر کے کافی ایریاز میں اس وقت گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر گزشتہ 24 گھنٹوں کی بات کریں تو گزشتہ 24 گھنٹوں میں اپنا پاکستان کے کافی ایریاز میں بارشیں ہوئیں، جو کہ بلوچستان، صوبے سندھ کے کچھ، اتر سندھ کے کچھ ایریاز میں، اور اس کے ساتھ ساتھ زہری سندھ، مشرقی سندھ کے کدو مقامات کے ساتھ ساتھ پنجاب کے کافی ایریاز میں، ساہیوال، فیصل آباد، شورکٹ، ملتان کے ایریاز میں، بھاولپور، گوجرانوالا کے ایریاز اور لاہور، اسلام آباد کے کافی ایریاز میں اچھی بارشیں ہوئیں۔ جبکہ اگر بھارت کی بات کریں تو گزشتہ 24 گھنٹوں میں گجرات، راجستھان کے ساتھ ساتھ سینٹرل بھارت اور مشرقی بھارت کے کافی ایریاز کے ساتھ ساتھ ممبئی، ناسک، سورت کے ایریاز میں، کولہاپور، سولاپور اور ناگپور، جبل پور کے ایریاز میں اور مشرقی بھارت کے کافی ایریاز میں اچھی بارشیں ہوئیں۔ جبکہ بات کریں اس ہفتے کی، یعنی کہ اس ویک کی، تو اس ویک بھارت کے کافی ایریاز میں اس ہفتے بھی بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، جو کہ مشرقی بھارت کے کافی ایریاز میں اس ہفتے موسلادھار بارشیں ہوں گی، جبکہ ساؤتھ بھارت کے کافی ایریاز میں، حیدرآباد اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا ساؤتھ بھارت کے کافی ایریاز میں، جبکہ گجرات، راجستھان کے کافی ایریاز میں بھی بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا مسلسل۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا ناگپور کے ایریاز میں، الہ آباد اور ممبئی کے ایریاز میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ناسک، کولہاپور، سولاپور کے ایریاز میں بارشوں کا سلسلہ مسلسل جاری رہنے کے امکانات ہیں۔ جبکہ بات کریں پاکستان کی تو پاکستان کے کافی ایریاز میں مونسون ہوائیں جاری رہیں گی۔ آج شام، آج رات اگر کی بات کریں تو اپنا پنجاب کے کافی ایریاز میں، سیالکوٹ، خوشاب، جنگ صدر، لاہور کے کافی ایریاز میں اچھی بارشیں ہوں گی، اور پنجاب میں یہ بارشوں کا سلسلہ اس ہفتے مسلسل جاری رہے گا۔ جبکہ KPK کے کافی ایریاز میں بھی اچھی بارشیں ہونے کے امکانات ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا اگر بات کریں اپنا صوبہ سندھ یا بلوچستان کی تو صوبہ سندھ اور بلوچستان میں فی الوقت زیادہ تر ایریاز میں موسم خشک ہے۔ جبکہ اگر آج شام یا آج رات کی بات کریں تو بلوچستان کے کدو مقامات پر کھجدار کے آس پاس کے کچھ ایریاز میں کہیں کہیں ہلکی بارش، جبکہ صوبہ سندھ کے کچھ زہری ایریاز میں، تھر کے کدو مقامات کے ساتھ ساتھ اتر سندھ کے کچھ ایریاز میں کہیں کہیں ہلکی بارش ہونے کے امکانات رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں 17 تاریخ کی یا 18 تاریخ کی تو 17 اور 18 تاریخ بھی صوبہ سندھ کے زیادہ تر ایریاز میں جھوڑالا موسم اور کدو مقامات پر، یعنی کہ اپنا زہری سندھ، تھر کے کچھ ایریاز میں، اتر سندھ کے کچھ ایریاز میں کہیں کہیں ہلکی بارش ہونے کے امکانات رہیں گے۔ جبکہ اگر 18-19 تاریخ کی بات کریں تو 18-19 تاریخ بارشوں میں تھوڑا بہت اضافہ دیکھنے کو مل سکتا ہے، جو کہ اپر سندھ کے کچھ ایریاز میں کہیں کہیں، جبکہ بلوچستان کے کافی ایریاز میں 18-19 اور 20 تاریخ اچھی بارشیں ہونے کے امکانات ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں 20-21 تاریخ کی یا پھر 22 تاریخ کی تو اپنا مشرقی سندھ کے کچھ ایریاز میں کہیں کہیں ہلکی بارش اور جھوڑالا موسم ہونے کے امکانات ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ نیو اپڈیٹ کے ساتھ بعد میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔